اللہ اس پاک کا نام لیوا کون کون سب سنی اچھا جو غوث پاک کا نام لیوا وہ بیٹھ جائے ابھی وہ نہیں اب چینج ہو بھائی غوث پاک کا نام لیوا کون کون ہے جو غوث پاک کا نام لیوا بیٹھ جائے بیٹھ جاؤ غوث پاک کے دیوانوں پر بیٹھو دیکھو غوث پاک کے نام میں برکت کتنی ہے اللہ کہتے ہیں غوث پاک کے نام کی برکت دیکھو نام سن کے بیٹھ گئے فکر نہ کرو کس کس کو غوث اعظم کی زیارت کرنی ہے کرنی ہے نا انشاءاللہ ندا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو قادریوں کو یوں ندا ہوگی ندا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو کہاں ہیں قادری کر لے نظارہ غوث اعظم کا سبحان اللہ آئیے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی برگاہ میں اپنے اپنے جذبات اپنی اپنی عقیدتیں پیش کرتے ہیں محبت کے ساتھ میرا ولیوں کے امام دے دو پنجے تن تم جو بنا پاتا بنے گی میرا ہم جو بنا پاتا بنے گی دونوں جہاں ناد ہے گیرا تم جو بنا پاتا بنے گی دونوں جہاں ناد تیرے
بڑی تیرے